السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر ویورس، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. آج کا ٹاپک ہے ہمارا، ہم نے اپنا ایگزٹ ری انٹری کا خروج کس طرح چیک کرنا ہوگا. صحیح ہے، یعنی پہلے ہم لوگ مقیم پہ اپنا خروج چیک کر رہے تھے، صحیح ہے، لیکن اب مقیم کے بغیر بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. صحیح ہے، تو ایگزٹ ری انٹری خروج آپ نے کس طرح جو ہے نا وہ چیک کرنا ہے، اس کا پرنٹ کس طرح نکالنا ہے، تو آج ہم اسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. کیونکہ بہت لوگوں نے میرے ساتھ رابطہ کیا کہ ہم نے اپنا خروج کس طرح اب چیک کرنا ہے، مقیم تو بند ہو گیا، مقیم جو ہے نا وہ اس پہ چیک نہیں ہو رہا، اس پہ شو نہیں ہو رہا، یہ تین چار دن ہو گئے کہ اب خروج شو نہیں ہو رہا. تو آج ہم اسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ مقیم کے بغیر بھی آپ خروج ایگزٹ ری انٹری جو ہے نا وہ آپ چیک کر سکتے ہیں، چھٹی کا خروج. صحیح ہے، تو میں آپ کے ساتھ اپنا کمپیوٹر شیئر کر رہا ہوں، سٹیپ بائی سٹیپ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. سب سے پہلے ہم نے آپشر پہ جانا ہے. صحیح ہے، آپشر کھلو گے، یہ آپشر ہو گیا. صحیح ہے، انڈیویجول پہ کلک کرنا ہے یہاں پہ. صحیح ہے، پھر ہم نے یہاں پہ انگلش میں انگلش کرنا ہے. صحیح ہے، کیونکہ یہ عربی تھا. یہاں پہ اپنا اقامہ نمبر انٹر کرنا ہے. جب آپ اپنا آپشر کا اکاؤنٹ کھولو گے تو آپ کسی کا بھی خروج جو ہے نا وہ چیک کر سکتے ہیں، یہ طریقہ ہے اس کا. صحیح ہے، تو میرے پاس ایک کوڈ آ جائے گا میرے نمبر پہ. صحیح ہے، وہ میں نے یہاں پہ انٹر کرنا ہے. آپ یہ میں نے انٹر کر دیا. اب میں نے جانا ہے الیکٹرانک سروسز. صحیح ہے، یہاں پہ کلک کرنا ہے، الیکٹرانک سروسز یہاں پہ ہم نے کلک کرنا ہے. پھر ہم نے مائی سروسز پہ کلک کرنا ہے. صحیح ہے، یہ مائی سروسز ہو گیا. پھر ہم نے انکوائری پہ کلک کرنا ہے، یہ انکوائری ہے. صحیح ہے، یہ یعنی اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ میرا خروج نکالو تو آپ نے اسی طرح نکالنا ہے. صحیح ہے، یہ ایک دو تین ٹریول ایجنٹوں نے میرے ساتھ رابطہ کیا کہ اب ہم نے کس طرح جو ہے نا یہ خروج دیکھنا ہے، تو میں ان کے لیے بھی یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. یہاں پہ کلک کرنا ہے پاسپورٹ پہ. صحیح ہے، یہاں پہ ایگزٹ ری انٹری ویزا سٹیٹس لکھا ہے. صحیح ہے، تو آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے. جب آپ یہاں پہ کلک کرو گے آپ کا دوست جو بھی ہے اس کا خروج اگر آپ نکال رہے ہو تو یہ طریقہ جو ہے نا خروج نکالنے کا ہے. صحیح ہے، خروج چیک کرنے کا یہ طریقہ ہے. اب میرے پاس میرا ایک دوست ہے، اس کا خروج میں چیک کرتا ہوں. یہ اقامہ نمبر ہو گیا، اور یہاں پہ اس کا پاسپورٹ نمبر میں انٹر کرتا ہوں. اچھا، ویزا نمبر یہاں پہ کچھ بھی نہیں لکھنا ہے. صحیح ہے، یہاں پہ یہ کوڈ انٹر کر دیں، یہ جو کوڈ لکھا ہے، اور یہاں پہ کلک کر دیں ویو پہ. جب آپ ویو پہ کلک کرو گے تو آپ کے پاس یہ آ جائے گا، اس کا خروج جو ہے نا یہ ہے، 90 دن کا خروج ہے، اور 11/8/2024 کو جو ہے نا یہ ایکسپائر ہوگا. صحیح ہے، ایگزیکٹ بیفور یہ لکھا ہے، یہ اس کا نام ہے. صحیح ہے، یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. اگر آپ نے اس کو پرنٹ کرنا ہے تو کنٹرول پی پہ جو ہے نا اس کا پی ڈی ایف فائل جو ہے نا وہ آپ بنا سکتے ہیں. صحیح ہے، پھر آپ یہاں پہ پرنٹ بھی کر سکتے ہیں. صحیح ہے، جو بھی کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں. یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہے تو آپ اس کو لائک بھی کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں. اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم.